उर्दू सफ़ा को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली हर नई वीडियो के लिए घंटी दबाइए। पत्थर का खून। मुसन्निफ इब्ने सफ़ी। इमरान ने शायद तहिया कर लिया था कि कैप्टन फयाज को आगे निकलने का मौका ना देगा। उसकी कार इमरान की कार के पीछे थी और इमरान अपनी कार के उकमनुमा आईने में फयाज की कार के बदलते हुए रुख देख रहा था। जैसे ही वो अपनी कार आगे निकालने की कोशिश करता, इमरान की कार सामने आ जाती। शहर से बाहर निकलते ही इमरान ने यह हरकत शुरू कर दी थी। थोड़ी ही देर में महकमा सुराग रसानी का सुपरिटेंडेंट आपे से बाहर हो गया। आपे से बाहर हो जाने की सबसे बड़ी वजह यह थी कि उसके साथ उसकी नई स्टीनो मिस परवीन थी और फयाज को गुमान भी नहीं था कि रास्ते में कहीं इमरान से मुठभेड़ हो जाएगी। बस एक जगह यक बयक एक कार उसकी कार के बराबर चलती हुई नजर आई, फिर आगे बढ़ गई। ये इमरान की टॉस्टेट थी और इमरान नहायत संजीदा अंदाज में उसे ड्राइव कर रहा था। नई स्टीनो इमरान से वाकिफ नहीं थी। फयाज दिल ही दिल में झुलस रहा था। वो ये चाहता ही नहीं था कि नई स्टीनो के सामने इमरान से झड़प हो। इमरान से उसकी कवर दुबती थी और गुफ्तगू करते वक्त इमरान ये भूल जाता था कि वो किससे गुफ्तगू कर रहा है। ना जाने कौन बेहुदा है जनाब। स्टीनो बड़बड़ाती हुई फयाज हॉर्न देने लगा। अचानक इमरान की कार कुछ इस पोजीशन पे आ गई कि अगर फयाज पूरी ब्रेक ना लगाता तो टकराव लाजमी था। उसकी कार ब्रेकों की चिड़चिड़ाहट के साथ रुक गई। परवीन का सर डैशबोर्ड से टकराते टकराते बचा। इमरान की कार भी तकरीबन 10 गज के फासले पर रुक गई। फयाज दांत पीसता हुआ अपनी कार से उतर आया। दूसरी तरफ इमरान खड़ा बसोर रहा था। उसने आगे बढ़कर बड़ी सादतमंदी से कहा, मैं मुआफ़ी चाहता हूँ जनाब। फिर वो पनवीर की तरफ देखने लगा। जैसे फयाज ने कुछ कहने के लिए होंठ खोले, इमरान बोल पड़ा, अब जाने भी दीजिए, मैं मुआफ़ी मांग चुका हूँ। कसूर मेरा नहीं, इस कार का है। पिलाई थी कल रात, नशा इस वक्त हुआ है। अजीब वाक़या हुआ है जनाब। पिछली रात मैं तन्हा पी रहा था। आप जानते हैं कि तन्हा पीने में बिल्कुल मज़ा नहीं आता, इसलिए पड़ोस से एक बकरी पकड़ लाया, मगर बकरी भी शायद किसी अल्लाह वाले की थी। कमबख्त ने चखी तक नहीं। अब क्या करता, किसी ना किसी को तो शरीक करना ही था। लिहाजा 3-4 पैक कार की टैंकी में उड़ेल दिए। अब इस वक्त ये जालिम नशे में है जनाब। परवीन ने फयाज से कहा, ये हजरत नशे में मालूम होते हैं और नशे की हालत में कार ड्राइव करना जुर्म है। कार नशे में है मोहतरमा। इमरान ने बड़ी सादतमंदी से कहा, आप यकीन कीजिए, मैंने पूरे 4 बड़े पैक टंकी में उड़ेले थे। फयाज उलझन में पड़ गया। ना वो इमरान से तो तू मैं कर सकता था और ना यही मुमकिन था कि वो चुपचाप अपनी कार में जा बैठता। परवीन के अंदाज से ऐसे मालूम हो रहा था जैसे वो इस बदतमीज़ आदमी के खिलाफ जल्द किसी कार्रवाई की मुतवक्के हो। क्या आप अपना ड्राइविंग लाइसेंस दिखाएंगे? परवीन ने कहा। ज़रूर, इमरान ने सर हिलाकर बोला। अचानक फयाज को एक दूसरी तदबीर सोच गई। वो हंसने लगा। फिर परवीन से बोला, क्या तुम उन्हें नहीं जानती? ये अपने डायरेक्टर जनरल साहब के साहबजादे हैं, पुरमिज़ाक आदमी हैं। ओह, परवीन इमरान को नीचे से ऊपर तक देख रही थी और इस वक्त कथी पतलून, जर्द कमीज़ और गुलाबी टाई में था। आप कहाँ तशरीफ़ ले जा रहे हैं मिस्टर इमरान? फयाज ने बड़ी शराफत से पूछा। तन्हा जा रहा हूँ, मेरे पास कोई तशरीफ़ नहीं है। इमरान ने परवीन की तरफ देखकर कहा, क्या ये आपकी नई तशरीफ़ है? आप बहुत जल्द तशरीफ़ बदलते रहते हैं। क्या पुरानी तशरीफ़ का तबादला कर दिया? परवीन बुरा समूह बनाकर कार में जा बैठी और फयाज आहिस्ता से बोला, ये क्या बेहूदगी है? तुम इतनी जल्द स्टीनो क्यों बदलते हो? तुमसे मतलब तो नहीं है मगर। फयाज इसका जुमला पूरा होने से कबल ही अपनी कार में आ बैठा। इंजन स्टार्ट किया और फिर चल पड़ा। ये एक बहुत बड़ा क्रैक है, फयाज अपनी स्टीनो से कह रहा था। खुद रहमान साहब इससे आजिज़ हैं और उन्होंने उसे अपनी कोठी से निकाल दिया है। सूरत से भी बिल्कुल अहमक मालूम होता है, परवीन ने कहा। सिर्फ मालूम होता है, हकीकतन है नहीं। मगर इस वक्त ये एक ख़तरनाक हरकत कर रहे हैं। अगर कारें लड़ जाती तो? फयाज ने इसका कोई जवाब नहीं दिया। अब वो इमरान के मुतल्लिक गुफ्तगू ख़त्म कर देना चाहता था। इसी वक्त शायद वो नशे ही में थे। परवीन ने कुछ देर बाद कहा, नहीं, वो शराब नहीं पीता। फयाज बोला। इतने में इमरान की कार फिर फयाज की कार से आगे निकल गई और अब फयाज की समझ में आया कि इमरान का मकसद क्या है। फयाज दरअसल एक वाक़े की तफ्तीश के सिलसिले में संगबार के इलाका की तरफ जा रहा था। संगबार के इलाका में एक हादसा हो गया। हादसे में ऐसा कि तफ्तीश के बगैर उसे हादसा भी करार नहीं दिया जा सकता था। संगबार के इलाका में एक सड़क निकालने के लिए चट्टानें बारूद से उड़ाई जा रही थी कि अचानक पत्थर के एक ढेर से खून बह निकला।
تازہ خون۔ اوورسیئر گھبرا گیا۔ اس نے مزدوروں کی گنتی کرائی، آس پاس کے لوگوں کا معائنہ کیا، خطرے کے الارم دینے والوں کی چیک کیا، لیکن نہ تو ان شعبوں سے تعلق رکھنے والوں میں سے کوئی کم تھا اور نہ کسی چوکی سے۔ یہی اطلاع ملی کہ کوئی اجنبی آدمی ادھر آ نکلا ہے۔ پتھر کے ڈھیر سے خون کی دھاڑیں پھوٹتی رہی اور سیئر نے شہر میں اطلاع بھجوائی۔ اس کے محکمے نے پولیس کو اطلاع دی۔ بہرحال یہ بات محکمہ سراغ رسانی تک جا پہنچی اور فیاض اس وقت موقع واردات کے معائنے کے لیے ہی سنگبار جا رہا تھا۔ پولیس وہاں پہلے ہی پہنچی تھی، لیکن وہ کیپٹن فیاض کی آمد کی منتظر تھی۔ فیاض سوچنے لگا شاید عمران وہیں جا رہا ہے، لیکن اس نے تہیہ کر لیا وہ اسے ممنوعہ حدود کے اندر قدم بھی نہیں رکھنے دے گا۔ پروین نے عمران کے متعلق پھر کچھ پوچھنا چاہا اور فیاض پورا منہ بنا کر بولا ختم کرو۔ پھر اس نے اپنی کار کی رفتار تیز کر دی۔ دونوں کاروں میں باقاعدہ قسم کی دوڑ شروع ہو گئی۔ عمران اسے آگے نکلنے کا موقع نہیں دے رہا تھا۔ اس وقت حقیقتاً وہ پاگل ہی معلوم ہو رہا تھا۔ دونوں میں سے کسی کی بھی ذرا سی غلطی تباہی لا سکتی تھی۔ پروین کے چہرے پر ہوائیاں اڑ رہی تھی۔ تم ایک سرکاری کام میں رکھنا اندازی کر رہے ہو، فیاض چیخ کر بولا۔ تمہاری ہر چیز سرکاری ہے، پرواہ نہ کرو۔ عمران کی دور سے آواز آئی، کیا یہ آدمی پاگل ہے؟ پروین بڑبڑائی، ڈائریکٹر جنرل کا لڑکا ہوتا کوئی ایسی بات نہیں ہے، یہ تو جہالت ہے۔ فیاض کچھ نہ بولا، وہ اندر ہی اندر کھو رہا تھا۔ اس طرح وہ آگے پیچھے سنگبار کے علاقے میں پہنچے۔ یہاں پولیس پہلے ہی سے موجود تھی۔ فیاض کار سے اتر کر اپنی سٹینو سمیت تار کی باڑ کے اندر چلا گیا۔ اس اتنے حصے میں جہاں پتھروں میں خون پایا گیا تھا، خاردار تاروں سے حد بندی کر دی گئی اور داخلے کے راستے پر پہرا تھا۔ دور دور تک اونچی اونچی پہاڑیوں کے سلسلے بکھرے ہوئے تھے، چٹانیں خشک اور بے آب و گیا تھی۔ فیاض نے اس حصے کا جائزہ لیا جہاں سے خون بہا تھا۔ یہاں دور تک اکھڑی ہوئی چٹانوں کا سلسلہ تھا اور یہ بتانا مشکل تھا کہ خون ٹھیک اسی جگہ سے بہا ہے جہاں اس کے بڑے بڑے دھبے نظر آ رہے تھے، یا وہ کہیں دور سے آیا تھا۔ بہرحال فیاض نے پہلے تو مختلف زاویوں سے موقع واردات کی فوٹو لینے کا حکم دیا، پھر اسی کے حکم سے دو بڑے بڑے کرینوں کے ذریعے اکھڑی ہوئی چٹانیں اٹھائی جانے لگی۔ عمران نے خاردار تاروں کی حدود میں داخل ہونے کی کوشش نہیں کی۔ وہ اپنی ٹوسٹیر میں بیٹھا ایک کتاب پڑھتا رہا۔ یہ کتاب بچوں کی پرورش سے متعلق تھی اور اس کے سرورق پر تحریر تھا، دانش مند ماؤں کے لیے ایک تحفہ۔ اس نے آنکھ اٹھا کر دیکھا تک نہیں کہ خاردار تاروں کے اندر کیا ہو رہا ہے۔ دوسری طرف فیاض کو بھی حیرت تھی کہ آخر عمران کے اندر آنے کی کوشش کیوں نہیں کی، اور اس کی صلاحیتوں سے بخوبی واقف تھا۔ اچھی طرح جانتا تھا کہ ناممکن کو ممکن بنا لینا عمران کے لیے مشکل نہیں۔ وہ اندر پہنچنے کے لیے کوئی نہ کوئی جواز ضرور پیدا کر لیتا۔ فیاض کی کار عمران کی کار کے قریب ہی کھڑی تھی۔ فیاض تھوڑی دیر تک تو تاروں کی حدود میں رہا اور پھر اپنی کار کی طرف لوٹ آیا۔ ظاہر ہے کہ ان چٹانوں کو وہاں سے ہٹا لینا گھڑی دو گھڑی کا کام تو تھا نہیں۔ پروین اس کتاب کی طرف غور سے دیکھ رہی تھی جسے عمران بڑے انہماک کے ساتھ پڑھ رہا تھا۔ عمران نے اب بھی ان کی طرف نہیں دیکھا اور نہ کتاب کی طرف سے نظر ہٹائی۔ فیاض کچھ دیر تک چپ چاپ کھڑا رہا، پھر عمران کے قریب جا کر بولا، تم یہاں کیوں آئے ہو؟ اوہ! عمران سہمے ہوئے انداز میں چونک پڑا، پھر اس طرح مسکرایا جیسے کوئی غلطی کرتے ہوئے پکڑا گیا ہو۔ میں یہ کتاب پڑھنے کے لیے ادھر آ نکلا تھا۔ عمران نے سنجیدگی سے پوچھا، بات دراصل یہ ہے کہ گھر پر اسے پڑھنے کا موقع نہیں ملتا۔ لوگ ٹوکتے ہیں اور کچھ اس انداز میں حیرت ظاہر کرتے ہیں جیسے یہ کتاب پڑھ کر سچ مچ بچے جننے لگوں گا۔ اوہ حاف بھائی، معاف کرنا، مجھے خیال نہیں تھا کہ تمہارے ساتھ ایک خاتون بھی ہے۔ مجھے ایسی گفتگو نہیں کرنی چاہیے، تم سے سنجیدگی کی توقع رکھنا حماقت ہے، فیاض نے خشک لہجے میں کہا۔ سنجیدگی بجائے خود ایک بہت بڑی حماقت ہے۔ تم خواہ کتنی ہی شدت سے سنجیدہ کیوں نہ ہو جاؤ، زمین و آسمان اپنی جگہ پر رہیں گے۔ سنو فیاض، ہاتھ ہلا کر بولا، ابھی تک میں رحمان صاحب کا خیال کرتا تھا، لیکن اب انہوں نے بھی کہہ دیا ہے کہ تمہارے ساتھ کسی قسم کی رعایت نہ کی جائے۔ افسوس، عمران نے ایک طویل سانس لے کر دردناک لہجے میں کہا، تب تو پھر میں کنوارا ہی مر جاؤں گا۔ میرے خیال سے اس وقت 1:30 بجا ہوگا۔ فیاض کچھ بولے بغیر بھی اپنی کار کی طرف چلا گیا۔ یہ کام جلدی ختم ہونے والا نہیں معلوم ہوتا، اس نے پروین سے کہا۔ تو کیا یہاں سے وہاں تک ساری چٹانیں ہٹائی جائیں گی؟ پروین نے پوچھا۔ کچھ نہیں کہا جا سکتا، ہو سکتا ہے کہ یہ خون آخری سرے سے بہہ کر آیا ہو، فیاض بڑبڑایا۔ چند لمحے کھڑا کچھ سوچتا رہا، پھر خاردار تاروں کے اندر چلا گیا۔ پروین کو وہیں ٹھہرنے کا اشارہ کر کے گیا تھا، اس لیے وہ کار میں جا بیٹھی۔ دفتن عمران نے اپنی کار سٹارٹ کی اور اسے ایک لمبا چکر دے کر ٹھیک فیاض کی کار کی سیٹ میں لے آیا۔ رفتار خاصی تیز تھی۔
پروین کی حلق سے ایک کھٹی کھٹی سی چیخ نکلی، لیکن جب آنکھیں کھلی تو معلوم ہوا کہ عمران کی کار فیاض کی کار سے ٹکرائی نہیں بلکہ صرف ایک بالشت کے فاصلے پر رک گئی۔ عمران نے انجن بند کیا اور پھر کتاب کھولی۔ پروین کی چیخ سن کر فیاض پلٹ آیا۔ کیا سچ مچ تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے؟ فیاض اس کا شانہ جھنجھوڑ کر بولا۔ افواہ ہے، عمران نے لاپرواہی سے کہا۔ فیاض نے جھلا کر کچھ کہنا چاہا لیکن دوسرے ہی لمحے اس کا منہ ایک جھٹکے کے ساتھ بند ہو گیا، زبان دانتوں کے درمیان آ کر زخمی ہو گئی۔ عمران کا سر کار کی چھت سے ٹکرایا۔ پروین اس طرح چیخی جیسے کسی نے اس کے چھرا کھونپ دیا ہو۔ وہ دھماکہ ایسا ہی خوفناک تھا۔ پھر ایک بڑا سا پتھر ان کے قریب آ کر گرا۔ چیخیں، متواتر چیخیں، تاروں کی باڑ کے اندر لوگ چیخ رہے تھے۔ جدھر جس کے سینگ سمائے بھاگا، کچھ اب بھی چیخ رہے تھے۔ یہ شاید وہ لوگ تھے جو پتھروں میں دم کر دم توڑ رہے تھے۔ عمران کود کر اپنی کار سے باہر آیا لیکن اس کے پیر کانپ رہے تھے۔ دھماکے نے اس کے اعصاب پر بھی برا اثر ڈالا تھا۔ پھر یہ آدھے گھنٹے بعد معلوم ہو سکا کہ تقریباً 15 آدمی اپنے پیروں پر کھڑے نہیں ہو سکتے، یا تو وہ بری طرح زخمی ہو گئے یا مر گئے۔ کسی کو نہ معلوم ہو سکا کہ وہ دھماکہ کیسا تھا، کیوں ہوا تھا اور اس کا ذمہ دار کون تھا۔ زخمیوں کی حالت ابتر تھی۔ پولیس کی ریڈیو کار سے ہیڈ کوارٹر کو اطلاع دی گئی، لیکن بعض زخمی ایسے بھی تھی جن کے لیے ایمبولینس گاڑی کا انتظار موت ہی کا پیغام تھا۔ اس لیے پولیس کی گاڑی کے ساتھ فیاض کی کار بھی کام میں آ گئی۔ عمران کی چھوٹی سی کار کسی مصروف نہ تھی، اس لیے اسے چھوڑ دیا گیا۔ فیاض، عمران اور پروین وہیں موجود رہے۔ زخمی شہر بھیج دیے گئے اور مردے وہیں پڑے رہے۔ اوورسیئر فیاض کے قریب کھڑا ہکلا رہا تھا۔ نہ جانے کیا ہوا جناب، آپ یقین کیجیے یہ ناممکن ہے۔ پھر یہ دھماکہ کیسا تھا؟ فیاض گرج کر بولا۔ محض تمہاری لاپرواہی کی وجہ سے اتنی جانیں گئی۔ یقیناً تمہارے آدمی یہیں کہیں بارود ڈال کر بھول گئے ہیں۔ ایسا ممکن نہیں ہے جناب میری ہی نگرانی میں نہ جانے کتنا کام ہو چکا ہے، پہلے کبھی یوں نہیں۔ خیر، بہت جلد حقیقت واضح ہو جائے گی۔ کوئی ایسا محکمہ نہیں ہے جہاں مفت خوری نہ ہو رہی ہو۔ اب میں آپ کو کس طرح یقین دلاؤں جناب عالی؟ اور سیئر نے ایک طویل سانس لے کر کہا، خیر جو کچھ میرے مقدر میں ہے وہ تو ہو کر ہی رہے گا۔ عمران نے اشارہ کیا کہ وہ وہاں سے ہٹ جائے۔ تم میری اجازت کے بغیر یہاں سے کہیں نہیں جاؤ گے، فیاض نے اس سے کہا۔ بہت بہتر جناب، اوورسیئر نے کہا اور سر جھکائے ایک طرف ہٹ گیا۔ اب کسی میں بھی اتنی ہمت نہیں تھی کہ تاروں کی باڑ کے اندر قدم رکھ سکتا۔ فیاض عمران ان کے قریب پہنچ کر بولا، جہاں دھماکہ ہوا ہے وہ جگہ شاید ان بیچاروں کے دائرۂ عمل سے باہر ہے۔ یہ کیسے کہا جا سکتا ہے؟ وہ نقشہ منگواؤ جس کے مطابق کام ہو رہا ہے۔ ہاں ٹھیک ہے، فیاض بڑبڑایا اور اوورسیئر کو اشارے سے بلا کر کہا، وہ نقشہ لاؤ جس کے مطابق کام ہو رہا ہے۔ بہت بہتر جناب، وہ جانے کے لیے مڑا۔ فیاض نے ایک کانسٹیبل کو اس کے ساتھ جانے کا اشارہ کیا۔ عمران نے پروین کی طرف دیکھا جس کے چہرے پر سردی تھی، مگر آنکھوں سے کسی خاص جذبے کا اظہار نہیں ہو رہا تھا۔ میری گاڑی میں بیٹھ جائیے، عمران نے اس سے کہا، لیکن وہ بدستور کھڑی رہی۔ پھر فیاض کی ایما پر وہ عمران کی ٹوئسٹر پہ جا بیٹھی اور سیئر نقشہ لے کر آ گیا۔ عمران اور فیاض بڑی دیر تک نقشے پر جھکے رہے۔ پھر عمران سر ہلا کر بولا، نہیں فیاض صاحب، یہ دھماکہ ان کے دائرۂ عمل سے قطعی باہر ہوا ہے۔ وہ چند لمحے ادھر ادھر نظر دوڑاتا رہا اور پھر اور سیئر سے بولا، تمہاری آخری حدود سرخ جھنڈی ہے نا؟ جی ہاں وہی ہے، میرے ساتھ آؤ۔ عمران فیاض کے شانے پر ہاتھ رکھ کر زمین سے اٹھتا ہوا بولا۔ وہ فیاض کو ساتھ لے کر تار کی باڑ کے اندر داخل ہوا۔ یہاں 5 لاشیں ادھر ادھر پڑی ہوئی تھی۔ مرنے والوں میں 2 کانسٹیبل تھے اور 3 مزدور۔ تم یہاں کیوں آئے تھے؟ فیاض نے پوچھا۔ مجھ جیسے آدمی کے لیے یہ سوال قطعی فضول ہے۔ میں بھی دیکھنا چاہتا تھا کہ یہ خون کیسا ہے، مگر اب تو یہاں خون ہی خون ہے۔ فیاض کچھ نہ بولا اور اس جگہ پہنچ گئے جہاں سے کرینوں نے کچھ چٹانیں ہٹائی تھی۔ یہ ادھر دیکھو، عمران بولا۔ خون یہاں بھی ہے، یقیناً یہ کہیں دور ہی سے آیا ہے، اور یہ دھماکہ ٹھیک اسی جگہ ہوا ہے جہاں اکھڑمی ہوئی چٹانوں کا سلسلہ ختم ہوا ہے۔ تو پھر ہاں، میں بھی یہی محسوس کر رہا ہوں، فیاض نے کچھ سوچتے ہوئے کہا۔ فی الحال میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اوورسیئر بے قصور معلوم ہوتا ہے۔ ظاہر ہے کل کے بعد سے اب تک یہاں کام نہیں شروع ہوا۔ اگر سلسلے کی کوئی سرنگ وہاں اس جگہ تھی تو اس سے بھی کل ہی پھٹ جانا چاہیے تھا، اور اگر یہ اس سلسلے کی کوئی سرنگ تھی جو اتفاقاً کل نہیں پھٹ سکی تو آج اس کے لیے تم اوورسیئر کو الزام نہیں دے سکتے۔ الزام کو فی الحال الگ ہٹاؤ، اور انہیں اتنی جانیں ضائع ہو گئی، اس کا ذمہ دار کون ہوگا؟ کوئی نہیں۔ اگر زلزلہ آیا ہوتا
اگر سیلاب آیا ہوتا تب کون ذمہ دار ہوتا؟ ان باتوں کو چھوڑو۔ اور پھر دھماکے کی نوعیت یقیناً تشویش کن ہے۔ عمران اکھڑی ہوئی چٹانوں کے ڈھیر پر چڑھنے لگا۔ یہ کیا کر رہے ہو؟ فیاض نے کہا۔ بھائی میں تمہاری طرح سرکاری آدمی تو ہو نہیں، میرے بعد سرکار کو کوئی دوسرا آدمی مہیا کرنے کی فکر ہوگی۔ نہیں، تم ادھر نہیں جا سکتے۔ فیاض جھنجھلا گیا۔ تم بھی آؤ۔ عمران مڑ کر مسکرایا۔ تمہاری سٹینوں پر تمہاری دلیری کی دھاک بیٹھ جائے گی۔ ویسے دیر کرنے میں ہو سکتا ہے کہ دھماکے کی وجہ نہ معلوم ہو سکے۔ مجبوراً فیاض بھی چٹانوں پر چڑھا۔ اس کا دل نہیں چاہتا تھا، مگر عمران نے لڑکی کا حوالہ دے کر اس پر طنز کیا تھا۔ وہ بامشکل تمام اس جگہ تک پہنچے جہاں دوسرا دھماکہ ہوا تھا۔ یہاں بھی اکھڑی ہوئی چٹانوں کے ڈھیر تھے اور ان کے نیچے ڈھلان تھی۔ بہتری چٹانیں لڑکتی ہوئی نیچے جا پڑی تھی۔ اچانک عمران چیخا، ادھر خون، وہ دیکھو۔ ڈھلان سے خون بہہ بہہ کر نیچے جا رہا تھا۔ چٹانوں کے نیچے سے کئی جگہ پتلی پتلی نالیاں سی پھوٹ نکلی تھی اور موٹی موٹی سرخ لکیریں متحرک نظر آ رہی تھی۔ فیاض کی پیر بری طرح کانپنے لگے۔ عمران چٹانوں سے اتر کر ڈھلان کی طرف جانے لگا۔ یہ کیا کر رہے ہو؟ فیاض نے بڑبڑایا۔ تم بھی آؤ۔ عمران ٹھہرے بغیر بولا۔ فیاض بھی ہمت کر کے نیچے اترنے لگا اور اس جگہ پہنچ گئے جہاں سے خون کی دھاریں نکل رہی تھی۔ اب تم کیا کہو گے؟ عمران نے فیاض کی طرف دیکھ کر کہا۔ فیاض اپنے خشک ہونٹوں پر زبان پھیری لیکن کچھ کہنے کی بجائے عمران کی آنکھوں میں دیکھ رہا۔ آج ادھر کون تھا؟ عمران نے کہا۔ پھر یہ خون کس کا ہے؟ کیسا ہے؟ عمران نے چٹانوں کے رخنوں سے جھانکنے کی کوشش کی لیکن کچھ نہ دیکھ سکا۔ وہ دونوں کافی دیر تک ادھر ادھر سر مارتے رہے۔ پھر عمران واپسی کے لیے مڑا ہی تھا کہ اچانک فیاض نے اسے ایک طرف جھپٹتے دیکھا۔ یہ کوئی چمکدار چیز تھی جسے اٹھانے کے لیے عمران جھکا تھا۔ فیاض تیزی سے آگے بڑھا۔ وہ کسی دھات کی ایک چمکدار ٹکیا تھی جس کا کچھ حصہ ایک بڑے پتھر کے نیچے دبا ہوا تھا۔ عمران اسے نکالنے کی کوشش کرتا رہا لیکن کامیابی نہ ہوئی۔ آخر اس نے جیب سے قلم تراش چاقو نکال کر اس کے کرب و جوار کی مٹی کھودنی شروع کر دی۔ بد وقت تمہارا تمام وہ اسے نکالنے میں کامیاب ہوا۔ ٹکیا پالش کیے ہوئے فولاد کی تھی جس کا قطر 2 انچ ضرور رہا ہوگا۔ یہ ایک طرف سے سادہ تھی اور دوسری طرف سے ایک چھوٹے سے دائرے کے اندر طلوع ہوتے ہوئے سورج کا نقشہ تھا۔ یہ کیا ہے؟ فیاض نے کہا۔ کچھ بھی ہو، عمران سر ہلا کر بولا۔ یہ ایک وزنی دات ہے، ہوا میں اڑ کر یہاں تک آنے سے رہی۔ کوئی نہ کوئی لایا ہوگا اور اس کی حالت سے یہ بھی نہیں ظاہر ہوتا کہ یہ زیادہ دنوں تک یہاں پڑی رہی ہے۔ اس کی چمک دیکھو۔ کیا تم اس سے کس نتیجے پر پہنچ رہے ہو؟ فیاض نے پوچھا۔ نہیں، مگر عمران سوچنے لگا۔ پھر تھوڑی دیر بعد بولا، جب تک یہ ساری چٹانیں یہاں سے ہٹا نہ لی جائیں اس وقت تک کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ عمران نے وہ ٹکیا اپنی جیب میں ڈالنی چاہی۔ نہیں، فیاض اس کا ہاتھ پکڑتا ہوا بولا، تم یہاں سے کوئی چیز نہیں لے جا سکتے، تمہاری مرضی، میں اسے قبر میں نہ لے جاتا۔ عمران نے برا سا منہ بنا کر کہا اور وہ چمکدار ٹکیا اسے واپس کر دی۔ تھوڑی دیر بعد سنگبار کا ویرانہ گاڑیوں کی آوازوں سے گونجنے لگا۔ پولیس کی کئی مسلح دستے وہاں پہنچ گئے جن کے ساتھ ایمبولینس گاڑیاں بھی تھیں۔ عمران پھر اپنی کار کی طرف واپس آ گیا کیونکہ قانونی طور پر اب وہاں اس کے لیے کوئی گنجائش نہیں تھی۔ پروین بدستور بیٹھی رہی۔ آپ لوگ اس طرف چلے گئے تھے، میں ذرا ڈر رہی تھی، اس نے کہا۔ عمران اب اس میں دلچسپی لینے کے موڈ میں نہیں تھا لیکن محض اسی موقع پر، ورنہ وہ تو پچھلے 2 ماہ سے پروین میں دلچسپی لیتا رہا تھا۔ اسی دن سے جب فیاض کی آفس میں اس کا تقرر ہوا، وہ سوچ رہا تھا کہ اپنی تمام تر ذہنی قوتوں کے ساتھ اس کی پیشانی پر سلوٹیں ابھر آئی تھی۔ پروین دوسری طرف سے کار کا دروازہ کھول کر نیچے اتر گئی۔ عمران نے اسے روکا نہیں، وہ اسی لمحے اسی طرح بیٹھا رہا اور پھر انجن سٹارٹ کر کے کار کو سڑک پر نکال لیا۔ اچانک اس نے پروین کی آواز سنی جو چیختی ہوئی کار کے پیچھے دوڑتی آ رہی تھی۔ ٹھہریے ٹھہریے، میرا پرس رہ گیا ہے۔ عمران نے رفتار تیز کر دی اور اب اس نے بائیں ہاتھ سے زپ کھینچی اور اسے گود میں رکھ کر اندر کی چیزوں کا جائزہ لینے لگا۔ اس میں تھوڑے سے سکوں کے علاوہ ایک چھوٹا سا آئینہ اور لپسٹک جیسی دوسری آرائشی مصنوعات تھی، مگر ایک اہم چیز 0.5 کا ایک پستول۔ عمران ایک طویل سانس لی اور پرس کو پھر بند کر کے وہیں ڈال دیا جہاں سے اٹھایا تھا۔ کار کی رفتار پھر کم ہو گئی۔ پھر اکھم نما آئینے میں نظر پڑتے ہی اسے یقین ہو گیا کہ پیچھے آنے والی کار میں پروین ہی ہوگی۔ اس نے کار کی رفتار کم کر دی اور اسے موڑنے لگا۔ دوسری کار تھوڑے سے ہی فاصلے پر رک گئی۔ پروین کار سے اتر رہی تھی۔ اوہو، عمران نے بلند آواز میں کہا، میں واپس ہی ہو رہا تھا، آپ اپنا پرس چھوڑ گئی تھی، میں نے ابھی دیکھا۔ پروین کار کے قریب آ گئی۔ عمران نے پرس اٹھا کر اس کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا، فیاض سے ہوشیار رہیے گا، وہ ہر 3-4 ماہ سٹینیوں بدل دیتا ہے۔ اس مشورے کا شکریہ۔ پروین برا سا منہ بنا کر بولی اور پرس لے کر دوسری طرف چلی گئی۔ عمران اس ریوالور کے متعلق نہیں سوچ رہا تھا جو پروین کے پرس میں
नजर आया था। शायद वो इसके लिए गैर मुतवक्के नहीं था। वैसे ये ज़रूरी नहीं था कि कैप्टन फयाज की स्टीनो भी कानूनी तौर पर पिस्तौल रखने की मजाज हो सकती है। उसने इस तरह फयाज का इस्तकबाल नहीं किया। जब 3 दिन बाद फयाज बुखलाया हुआ इमरान के फ्लैट में दाखिल हुआ तो वो जैसे अमूमन किया करता था। उसकी ऐसी गैर मुतवक्के रवैया पर फयाज को भी हैरत हुई। क्यों, क्या बात है? फयाज कुर्सी खींचकर बैठता हुआ बोला, आज कुछ अजीब से लग रहे हो। मुझे तुम्हारे मुस्तकबिल की फिक्र है। इमरान ने ठंडी सांस लेकर कहा, मैं तुम्हें इस फ़ोन की मुतल्लिक बताने आया हूँ। फयाज ने जेब से सिगरेट केस निकाला और खामोश होकर इसमें एक सिगरेट मुंतखब करने लगा। वो खुद को पुरसकून जाहिर करने की कोशिश कर रहा था, अगरचे इंतशार के आसार अब भी उसके चेहरे पर नुमाया थे। तुमसे ज़्यादा शायद मैं इसके मुतल्लिक जानता हूँ, इमरान ने खुश्क लहजे में जवाब दिया। क्या जानते हो? इतना ही जितना प्रेस रिपोर्टर वाले जानते हैं। नहीं, मैं ये भी जानता हूँ कि इन उखड़ी हुई चट्टानों के नीचे बरामद होने वाली लाशों में कुछ लाशें ऐसी भी हैं जिनकी मौजूदगी महकमा खारजा के लिए बाइस तशवीश हो सकती है। तुम क्या जानो? फयाज उससे घूरने लगा। तुम शायद 3000 मामलात में 4000 बार मुझसे यही सवाल कर चुके हो। इमरान सर हिलाकर बोला, खैर बताओ, तुम क्या बताना चाहते हो? नहीं, पहले तुम बताओ कि तुम्हें इसका इल्म क्यों कर हुआ। ये बात चंद खास आदमियों के अलावा और किसी को नहीं मालूम। फयाज उसे घूरता हुआ बोला, क्या तुम मुझे कोई आम आदमी समझते हो? इमरान बिगड़ गया, मैं तुम्हें आदमी ही नहीं समझता। फयाज ने फीकी मुस्कुराहट के साथ कहा, खैर तुम ना बताओ, मैं तुम्हें बताऊंगा। पत्थरों के नीचे से 15 कुचली हुई लाशें बरामद हुई। इनके हाथों में हथकड़ियाँ और पैरों में बेड़ियाँ थीं और उखड़ी हुई चट्टानों की अंदरूनी साथ कुछ इस किस्म की है जैसे वो तराशी गई हों। हाँ, हो सकता है। क्या हो सकता है? जो कुछ भी हो सकता है वो तुम समझते हो, दोहराने की ज़रूरत नहीं। मैं समझता हूँ कि पहाड़ों को अंदर से तराश करके कुछ काल कोठड़ियाँ बनाई गई थी और वहाँ कुछ कैदी रखी गई थी। इतनी मोटी अकल मैं भी रखता हूँ। इमरान सर हिलाकर बोला, क्या इसमें भी कोई अजीब बात है जो तुम मुझे बताना चाहते हो? क्या ये बजाते खुद अजीब नहीं है? मेरी नज़र में नहीं। क्या पहाड़ों का अंदर से तराशा जाना कोई हैरत अंगेज़ चीज़ है? आज से 2000 वर्ष पहले के लोग भी इस फन से वाकिफ़ हैं और वहाँ कैदियों का होना भी हैरत अंगेज़ नहीं है। क्या किसी को कैद करके कहीं बंद कर देना इंसानी दस्तरस से बाहर है? तुम कहना क्या चाहते हो? फयाज के लहजे में उकताहट थी। मैं तुम्हें इस सिलसिले की सबसे ज़्यादा हैरत अंगेज़ बात बताना चाहता हूँ। इमरान फयाज की आंखों में देखता हुआ बोला, महकमा खारजा के जिस ऑफिसर की लाश आज वहाँ से बरामद हुई है वो कल 4 बजे शाम तक अपने ऑफिस में देखा गया है। आज जो लाशें बरामद हुई हैं वो कम से कम 3 दिन पहले की हैं। उनकी हालत यही ज़ाहिर थी। तुम्हें जेल में होना चाहिए, फयाज ने संजीदगी से कहा, और तुम्हें फांसी के तख्ते पर। इमरान की संजीदगी में भी कोई फ़र्क नहीं आया। ये बात जो तुमने मुझे बताई है एक सरकारी राज है और मैंने ये राज किसी गैर सरकारी आदमी पर नहीं ज़ाहिर किया। तुम। फयाज कुछ सोचकर खामोश हो गया। बहरहाल इमरान एक तवील सांस लेकर बोला, मुझे अब इस किस्म के कामों से कोई दिलचस्पी नहीं रह गई। मैं आजकल अदब की खिदमत करता हूँ। मुझे मालूम है कि आजकल तुम क्या कर रहे हो। फयाज ने बुरा सा मुँह बनाकर बोला, अगर तुम्हें इन मामलात से कोई दिलचस्पी नहीं है तो तुमने इतनी अहम मालूमात कैसे हासिल की? ये इन मालूमात की नालायकी है कि मुझ जैसे नाकारा आदमी के फ्लैट में चली आई। इमरान, मजाक छोड़ो, फयाज ने कहा, मैं संजीदगी से इस मसले पर तुम्हारा मशवरा चाहता हूँ। मेरा मशवरा यह है कि तुम फ़िलहाल अपनी नई स्टीनों से होशियार रहो। फिर वही बेतुकी बातें, तुम आखिर उसके पीछे क्यों पड़ गए हो? मैंने तुम्हें आगाह कर दिया, आइंदा तुम जानो। अगर तुम गुफ्तगू ना करना चाहते हो तो साफ साफ कह दो, मैं चला जाऊँगा। इमरान कुछ ना बोला। उसके चेहरे पर तशवीश के आसार थे। कुछ देर बाद उसने कहा, वो फौलाद की टिकिया तो तुम्हारे पास महफूज ही होगी। ओह वो, फयाज कुछ सोचता हुआ बोला, हाँ क्यों? मैं उसे एक बार फिर देखना चाहता हूँ। क्यों? फयाज, जब मैं संजीदगी से गुफ्तगू करने पर तैयार होता हूँ तो तुम मस्खरापन करने लगते हो। मैं उसे दोबारा देखना चाहता हूँ, मुझसे वजह ना पूछो। वो दरअसल कहीं गुम हो गई हैं। इमरान कुर्सी से उठता हुआ बोला, तो कप्तान साहब, मैं इस सिलसिले में भी कोई गुफ्तगू नहीं करूँगा। क्या वो इस सिलसिले में इतनी अहम थी? इससे भी ज़्यादा। क्या अहमियत रखती थी? कुछ भी नहीं, अब कुछ भी नहीं। लेकिन क्या वो तुम्हारी जेब ही में पड़े पड़े खो गई थी या तुमने उसे किसी को दिखाया भी था? मुझे कुछ याद नहीं। मैंने उसे ज़्यादा अहमियत नहीं दी थी, इसलिए ये बताना मुश्किल है। जाहिर है कि जब मेरी नज़रों में इसकी कोई अहमियत ही नहीं थी तो मैं किससे इसी का तस्करा क्यों करता? मगर नई स्टीनियो तो तुमने फिर उसका नाम दिया। उसने तस्करा कहा
उसने तस्करा किया था या नहीं? इमरान ने फयाज के लहजे की परवाह किए बगैर कहा। नहीं, फयाज ने नाखुशगवार लहजे में कहा। इमरान ने जल्द ही कुछ नहीं कहा, वो किसी सोच में पड़ गया। थोड़ी देर बाद उसने कहा, क्या तुम्हारे ऑफिस में मुख्तलिफ ममालिक की सीक्रेट सर्विस के शनाख्ती निशानात के नमूने नहीं हैं? हैं, क्यों नहीं? जाओ। इमरान ने दरवेशाना अंदाज में हाथ उठाकर कहा, उन्हें एक बार गौर से देख डालो, खुदा ने चाहा तो इस बार बेटा होगा। ठीक से बात करो। फयाज झुंझला कर खड़ा हो गया। सुलेमान, इमरान ने हाँक लगाई और दूसरे ही लम्हे इसका नौकर सुलेमान कमरे के अंदर था। तुम बड़े गधे हो। इमरान ने उसे घूर कर देखा। 1 घंटे तक यहीं इसी जगह खड़े रहो, एक टांग पर, तुम्हारी सज़ा यही है। सुलेमान ने यह भी नहीं पूछा कि सज़ा किस कसूर में मिल रही है, चुपचाप एक टांग पर खड़ा हो गया। 1 घंटे से पहले अगर तुमने जुम्बश भी की तो खाल गिरा दूंगा। फयाज दांत पीस कर रह गया। वो समझ गया था कि इमरान अब उसे भगाना चाहता है। उसने फ्लैट हैट उठाई और इस अंदाज में खुदा हाफिज कहता हुआ बाहर निकल गया जैसे जहन्नुम में जाओ कहा हो। पैर नीचे गिराओ। इमरान कौशन देने की अंदाज में चीखा और सुलेमान ने दूसरा पैर फर्श पर रख दिया। आज कौन सी तारीख है? इमरान ने पूछा। जुमेरात है, सुलेमान ने जवाब दिया। शाबाश, ठीक है। सुलेमान नहायत संजीदगी से रुखता हो गया और उसने अब भी इमरान से ये नहीं पूछा कि उसे एक टांग पर खड़े रहने की सज़ा क्यों मिली थी। इमरान चंद लम्हे कुछ सोचता रहा, फिर उसने फ़ोन पर जूलियाना फिट्जफाइटर के नंबर डायल किए। हेलो, दूसरी तरफ से आवाज़ आई। X2। यस सर। कैप्टन फयाज के स्टीनियो के मुतल्लिक तुमने और क्या मालूमात फराहम की? कुछ पता नहीं चलता जनाब। इन 3 दिनों में उसने कोई गैर मामूली हरकत सरजद नहीं हुई और ना ही उसके किसी मामूल में फ़र्क आया है। जहां पहले रहती थी वहीं अब भी है। 5 बजे से 9 बजे रात तक ग्रैंड होटल में बैठती है। कभी कैप्टन फयाज के साथ होता है और कभी नहीं होता। जब फयाज नहीं होता तो कौन होता है? कोई भी नहीं, वो तन्हा होती है। तुम्हें यकीन है? जी हाँ, मैं उसे बहुत करीब से देख रही हूँ। मगर जनाब, ये किस्सा क्या है? वो लड़की मुश्तबा है। मैंने आज से 2 माह कबल उसे एक ऐसे आदमी के साथ देखा था जिस पर बहुत दिनों से मेरी नज़र रही है, लेकिन अब वो आदमी भी आजकल नज़र नहीं आ रहा। लड़की बड़ी खूबसूरत है जनाब, जूलिया ने कहा। हाँ, इसलिए मैं सोच रहा हूँ कि उसकी निगरानी के लिए सार्जेंट नाशाद बेहतर रहेगा। जूलिया की हंसी की आवाज़ आई। इधर इमरान ने सिलसिला मुनक़ता कर दिया। अचानक एक दूसरे कमरे में इसकी फ़ोन की घंटी बजी, जिसके नंबर टेलीफोन डायरेक्टरी में नहीं थे। इमरान इसी कमरे में आया और रिसीवर उठाकर सुनने लगा। मैं तनवीर हूँ जनाब। दूसरी तरफ से आवाज़ आई। भुती दाढ़ी वाला फिर नजर आया है। कहाँ? इमरान ने पूछा। वहीं जहाँ आज से 2 माह कबल देखा गया था, मगर वो मकान तो उसने छोड़ दिया था। जी हाँ, वो अब भी किराए पर खाली है और मुफस्सल भी है, लेकिन ऊपरी मंजिल की एक खिड़की में मैंने उसे देखा है। Like, comment, share, press the bell icon